پاپولر گروپ آف انڈسٹریز جے ذیلی ادارے پاپولر فیبرکس لمیٹڈ میں پاپولر سٹائل پاراں اینٹی بیکٹیریل لان جی 500 ڈیزائن جی نمائش کئی وئی ان موقع تے تقریب میں شہر جے معززین ای بین شہرین توڑے فیملیز وڈے تعداد میں شرکت کئی تقریب میں پاپولر گروپ جے ایم ڈی شہباز ملک اینٹی بیکٹیریل لان جے فائدن بابت آگاہ کیا ان عزم جو اظہار کیا تو پاپولر گروپ انہی طرح عوام جی فلاح بہبود کے نظر میں رکھندے اڑے قسم جوں بیوں بھی پروڈکٹ مارکیٹ میں متعارف کرائیں دو پاپولر گروپ جے ایم ڈی شہباز ملک میڈیا سے گالائیں دے ودھیک چاہو تو پاپولر کمپنی پارا پاکستان میں پہریوں بھیرو 500 نواں ڈیزائن تیار کیا ویا ہن جے کا پاکستان جی تاریخ میں ایک نئی مثال ہے ہن چاہو تو اساں جے کا ڈیزائن تیار کیا ہے وہ کوالٹی جے لحاظ کا بہترین ڈیزائن ہے لان میں اڑے کوالٹی ٹھاہی ہے جے کا لان جے حساب سا आम मानू भी खरीद करे सके थो उन चयो त पॉपुलर जो पेंजी इंफ्रास्ट्रक्चर आहे पेंजा डिजाइनर आहन असा वट पेंजी मशीनरी आहे ए प्रिंटिंग बसी पाण कंदा आहु उन चयो त असा बियन लाइ भी मैन्युफैक्चरिंग कंदा आहु असा खसूसी तौर एंटी बैक्टीरियल लॉन तैयार कई आहे जेका आवाम के तमाम घणो पसंद ईंदी उन चयो त पॉपुलर जे प्रोडक्ट पाइण सां सेफ्टी मिलंदी ए सुठे महसूस थियण सां गॾु क्वालिटी भी बहितरी हूंदी انشاءاللہ جلد ہی ہر کہیں کے اوہا لان ملی سکندی